हम सिंपल ये कहते हैं कि गांधी साहब जो इस हवाले से ये पॉइंट ऑफ व्यू दे रहे हैं कि रियासत का मजहब से कोई ताल्लुक नहीं है, ये बिल्कुल अलग चीज है, ये कॉन्सेप्ट मुसलमानों में अमली तवातुर इजमा से कहां पाया जाता है। अब उन्होंने हमें ये नहीं कहना कि जी इसके रिजल्ट ये निकल रहे हैं, हम कहेंगे अमली तवातुर इजमा उम्मत का क्या रहा है कि खुलफा राशिदीन है, खिलाफत राशिदा हमारा बेहतरीन दौर है, हम उसके लिए सब कुछ करेंगे। ये सब कुछ चल रहा है ना, बाकी उसके अंदर जो गलत चीज़ें हुई हैं, खुदकुश हमले आए हैं या मुसलमानों को काटना, तो सर वही लोग जो खिलाफत के निज़ाम के लिए कोशिश कर रहे हैं वो खुद भी तो इन चीज़ों को कंडेम कर रहे हैं। वो तो काफिर भी कहते हैं कि रोमन और पर्शियन अम्पायर जो मुसलमानों ने गिराई हैं और इसकी वजह से कितने लोग मारे गए हैं, इस्लाम के सर पर इसका खून है सारा, तो हम उसको जस्टिफाई करते हैं ना कि बदमाश को उखाड़ने के लिए ये कुछ तो करना पड़ता है, बाईपास करने के लिए ग्राइंडर तो चलाना पड़ेगा एक बड़ी काज के लिए। इसी पे वो किताब लिखी है ना वहीदुद्दीन खान साहब ने, इस्लाम दौर जदीद का खालिक, उसका मरकजी टॉपिक ये है कि इस्लाम ने किताल और जिहाद वाला ये जो मामला शुरू किया है इसकी बुनियाद क्या है, वो यही है कि जो रोमन और पर्शियन अम्पायर्स थीं जो सदियों से इस्तेसाल कर रही थी इंसानियत का, और इस लेवल तक कि बादशाह का दीन इख्तियार करना रियाया पे फर्ज होता था, अगर रियाया कोई अलग दीन रखेगी वो कत्ल कर दी जाएगी, फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन जीरो था। इसको आके इस्लाम ने जड़ से उखाड़ा, और उसके लिए जरूरी था कि वो रोमन और पर्शियन अंपायर्स को तोड़ा जाता। तो आज आप देख लें कि उसकी फिर बरकत है ये कि मुसलमान हुकूमत में गैर मुस्लिम रियाया भी एग्जिस्ट कर सकती है। जिजिया अगर कोई कहता ना टैक्स है वो 4 दिनार है साल का, उसके अगेंस्ट जो इंसेंटिव दिए जाते हैं उनकी हिफाजत की जाती है। उस जमाने में जब कबायली सिस्टम था, 4 दिनार के एवज अगर आपकी पूरे साल भर की कोई हिफाजत का जिम्मा उठा ले तो ये टैक्स कुछ भी नहीं है। तो मुसलमान भी तो टैक्स दे रहे हैं ज़कात की फॉर्म में, सिर्फ काफरों से तो नहीं जिजिया लिया जाता था, हुकूमत ज़ाहिर इसी तरीके से चलती है ना। तो वो इस्लाम ने ये जो रोमन और पर्शियन अम्पायर को उखाड़ के जो फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन दी है उसकी आज बरकत आप देख लें कि अमेरिकन प्रेसिडेंट ट्रंप है उसके सामने जो है वो गीता भी तलावत की जाएगी तो कुरान भी तलावत किया जाएगा और तौरात भी तलावत की जाएगी। आपको राइट है, आप अपना रख सकते हैं, इवन स्ट्रीट दावत जितनी हो रही है अमेरिका के अंदर बाज़ारों के अंदर लोगों ने स्टॉल लगाए हुए हैं अपनी, ये आप इमेजिन कर सकते थे कि फिरौन के सामने हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम स्टॉल लगा के लोग कहते अल्लाह को मानो, वो तो जादूगरों के साथ उसने क्या कर दिया था, जो उसके अपने बनाए हुए थे अपने बुलाए हुए थे उन पे इल्ज़ाम लगा दिया कि तुम्हारा बड़ा है जिसने तुम्हें ये सब कुछ सिखाया, हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को ये कह दिया और उन्होंने ईमान कबूल कर लिया। तो ये किताल की बरकत है कि ये सब कुछ हुआ। बाकी अब इस किताल को इस जरिए से जारी रखना कि इसके ज़रिए मुसलमानों को उखाड़ना, और जो बाद में बनू अब्बास और बनू उमैया ने सिर्फ हुकूमत के हुसूल के लिए एक दूसरे को काटा है, तो उसको मुझे बताएं दुनिया में कौन सी खिलाफत के लिए उठने वाली तहरीक सपोर्ट कर रही है? बल्कि गांधी साहब तो मानते हैं कि जी दौरे जदीद में वो उनका तो मानना है कि इस पूरे इशू का बानी जो है मौदूदी साहब है जी, एक बाकायदा जमात बना के इसको इस फिक्र के तौर पे। तो क्या मौलाना मौदूदी रहमतुल्लाह ताला ने कहीं पे ये बात लिखी है कि आपने जो है वो मुसलमानों को कत्ल करना शुरू कर देना है? वो तो बड़ा उसी तरीके से उसी फॉर्म को लेकर चलते हैं। डॉक्टर सराज साहब की तालीमात में आपको जो 6वां पॉइंट मिलता है ना, जो गांधी साहब अक्सर कहते हैं ये बड़ा खतरनाक खेल खेल रहा है, ठीक है सर, वो खतरनाक खेल ऑलमोस्ट ख़त्म हो चुका है, क्योंकि मैं अगले दिन डॉक्टर सराज साहब के बेटे से भी मुलाकात हुई ना, तो उनसे ये 6ठा पॉइंट ही डिस्कस हो रहा था। तो वो कह रहे थे कि मैंने कहा ये डॉक्टर सराज साहब ने जो कुछ किया है उनका एक इज्तिहाद था ना, कुछ चीज़ें तो नस से साबित हैं, बाकी जो पॉइंट्स हैं, तो उन्होंने कहा ये 6ठा पॉइंट जो है ना, ये जो पाकिस्तान में धरनों ने ये चीज़ क्लियर कर दी है कि ये 6ठा पॉइंट जो है ना कि इतने लाख बंदे इकट्ठे करके दारुलहुकूमत पे कब्ज़ा करना, ये तो हमें इन हालिया धरनों ने बता दिया है कि फ़ौज के होते हुए और एक पूरी इस्टेब्लिश रियासत के होते हुए ये पॉसिबल नहीं है कि कोई जाके दावा बोल दे। तो मैंने कहा इसका मतलब ये है कि अब आप इस 6ठे पॉइंट को रिविज़िट करें, इसको सस्पेंड कर दें कि ये पॉसिबल नहीं है। वो पुराने ज़माने थे जब आप एक बादशाह को मारते थे खुद आके तख्त पे बैठ देते थे, वही रियाया आपकी रियाया बन जाती थी, वही फौजें आपकी फौजें बन जाती थी। गांधी साहब की तरफ आए, गांधी साहब असल में प्ली लेते हैं बनी इसराइल के जो पैगंबर हैं, वो कहते हैं वो देखें जी कुफर का निज़ाम भी एग्जिस्ट कर रहा था और हज़रत यहया अलैहिस्सलाम ज़करिया अलैहिस्सलाम टेम्पल ऑफ सुलेमान में बैठ के दावत तौहीद कर रहे थे, दोनों निज़ाम को एग्जिस्ट कर रहे थे। ये मिसाल देना गलत है, उसकी वजह यह है कि
اسلام جب آیا نا اس نے تو اکھاڑا ہے اس سسٹم کو. اللہ تعالیٰ نے قرآن فرمایا نا ہو الذی ارسل رسولہ بالہدیٰ ودین الحق لیظہرہ علی الدین کلی. یہ شان اور کسی کے لیے نہیں آئی ہے, تلوار کے ذریعے مسلط ہو کے کافروں کو اکھاڑ دینا اور کو ایگزسٹ نہ کرنا, الٹیمیٹلی یہ ہوا. ہاں اس کے لیے سٹیجز ہوئی, مکی دور میں نہیں ہے, آپ نے کوئی گوریلا وار نہیں کیا, ورنہ تو آپ دو چار بندے بھیج کے تو بت توڑوا سکتے تھے, نہیں توڑوائے, کتنے سال برداشت کیے ہیں بت کعبے کے اندر. باقی گامدی صاحب کے میں اس موقف کے ساتھ ایگری کرتا ہوں کہ خلفائے راشدین کے بعد جو مسلمانوں نے جنگیں لڑی ہیں وہ ایک سپر پاور کی ایکسپینشن تھی. ٹھیک ہے, ہاں یہ میں مانتا ہوں. علی بھائی میں یہ پوچھنا چاہ رہا تھا کہ ریاست, ملک یا کوئی ایک باؤنڈری ریجن, اس کا کوئی مذہب ہو سکتا ہے؟ نہیں, تو پاکستان کا مذہب تو اسلام ڈکلیئر بھی نہیں کیا گیا اس طریقے سے کہ یہاں جو رہے گا وہ اسلام مسلمان ہی ہو. یعنی جیسے اسلامی جمہوریہ پاکستان, اس کا مطلب یہ کہ ڈومیننٹ پہلو آپ کا یہ ماننا ہے؟ نہیں, ہمارا نہیں, پوری امت کا یہ ماننا ہے. آپ کسی پاکستانی سے پوچھیں کہ, پھر میں اجماع اور تواتر پہ آ جاؤں گا, کس پاکستانی کا یہ کہنا ہے کہ اسلامی جمہوریہ پاکستان کا مطلب یہ ہے کہ یہاں پہ ہندو یا عیسائی نہیں رہ سکتے؟ وہ یہ کہیں گے اس سے مراد ہے ڈومیننٹ. اور یہ تغریب کا قاعدہ عربی کے اندر بھی ہوتا ہے, ڈومیننٹ بات ہوتی ہے. قرآن میں آتا ہے فرشتوں کو حکم ہوا کہ سجدہ کرو, سب نے کیا, ابلیس نے نہیں کیا. تو حالانکہ اللہ کو تو آپ کے اعتبار سے تو یہ کہنا چاہیے تھا کہ فرشتوں کو اور ایک جن کو بھی حکم ہوا, تو آپ کیا جواب دیں گے مجھے کہ وہ انڈرسٹوڈ تھا کہ ایک کلاس میں اگر 50 اسٹوڈنٹ میل ہیں اور ایک فیمیل ہے اور سی آر کہتا ہے بوائز سٹینڈ اپ, تو گرل نے بھی کھڑا ہونا ہوتا ہے ٹیچر کے آنے پہ. تغلیب کا عربی میں قاعدہ ہوتا ہے کہ جو غالب اکثریت ہوتی ہے نا اس, اچھا قرآن میں مجھے بتائیں جتنا اسلوب ہے وہ مردوں کے سیگوں سے ہے, تو کیا عورتوں کے لیے وہ کام نہیں ہے؟ جہاں پہ مرد و عورت کے احکام ڈیفرنٹ ہیں وہ تو لدا بات, لیکن کئی جنرل احکام جو عورتوں کے لیے بھی تھے وہ کس کے سیگے کے ساتھ آئے ہیں؟ مرد کے ساتھ. تو انڈرسٹوڈ ہے. یہاں پہ بھی اسلامی جمہوریت پاکستان کا مطلب ہے کہ ڈومیننٹ اکثریت مسلمانوں کی ہے, اور مسلمان جو ہیں وہ اس خلفائے راشدین کی یاد کو تازہ کریں گے. ڈاکٹر اقبال کی آپ نے مثال دی ہے, ڈاکٹر اقبال نے بھی اپنے خطبات میں یہ بات کی ہے کہ اللہ تعالیٰ اگر ہمیں ایک علیحدہ ملک دے, جو ان کا الہ آباد کی 1930 کی تھی, الہ آباد کی کانفرنس میں انہوں نے کہا تھا اللہ تعالیٰ ہمیں ایک ملک دے تو ہم عرب امپیریلزم کا داغ جو پچھلے 1200 سال سے ہمارے چہرے پہ, ہم اسے دھو سکیں. تو ڈاکٹر اقبال جو خود اس معاملے میں دائی تھے کہ ایک علیحدہ ملک ہو, وہ اس لیے کہ وہ خلفائے راشدین کی یاد کو تازہ کرے, اور عرب امپیریلزم کا ہے بنو عباس اور اس کو بنو امیہ کو, اس کو ان تو نہیں کیا. اگر ہم سلطنت عثمانیہ یا خلافت امویہ یا خلافت عباسیہ کی بات کر رہے ہوتے ہیں, یہ خلافت اصطلاحی معنوں میں نہیں ہو رہی ہوتی استعمال, لغت کے معنوں میں ہے کہ ایک حکومت. اصطلاحی معنوں میں یہ ملوکیت تھی, خلافتیں نہیں تھیں. صحیح, وہ تو اس حساب سے آپ عمران خان صاحب کو بھی امیر المسلمین فی الباکستان کہہ سکتے ہیں. ٹھیک ہے نا, تو یہ وہ چیز ہے. اچھا, دوسرا پوائنٹ گامدی صاحب کا یہ ہے کہ جن ملکوں میں مسلمانوں کی اکثریت ہے وہاں پر وہ اپنی ریاست قائم کر سکتے ہیں, لیکن اس کا قیام ضروری نہیں ہے. اچھا, اب میرا سوال یہ ہے علی بھائی آپ سے کہ اسلامی ریاست کا قیام بلکہ اس کا پھیلاؤ بھی فرض ہے بقول مولانا مودودی, مولانا اسرار اور مولانا اسحاق صاحب, کہ جیسے ہی مسلمان اپنی پاور میں آئیں گے وہ اپنی ریاست کو بڑھانے کے لیے تگودو شروع کریں گے, وہ اگلی جو ان کے ہمسایہ ممالک ہیں ان کو تین شرائط پیش کریں گے. آپ کو بھی معلوم, سورہ توبہ والی, جی, کہ جزیہ یا اسلام لانا یا چھوڑ کے چلے جانا. تو میرا سوال یہ ہے کہ آپ کا نقطہ نظر اس میں کیا ہے کہ اسلامی مملکت قائم ہوتے ہی آپ اس کو فرد کا اسلام کہہ لیں یا اجتماعی اسلام کہہ لیں, اس کا جیسے ہی ظہور ہوتا ہے کیا اس مملکت کا پھیلانا آٹومیٹکلی فرض ہو جاتا ہے یا نہیں ہوتا؟ دیکھیں نہیں, ہمارے پاس رول ماڈل اس سلسلے میں کون ہے؟ نبی کی ذات صلی اللہ علیہ وسلم. نبی علیہ السلام کے بعد خلفائے راشدین. تو خلفائے راشدین کے آپ نے ایکسپینشن نہیں دیکھی کہاں تک پہنچی, افریقہ تک,
لیکن وہ تو ان اقوام تک تھی علی بھائی جن تک نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنے خطوط لکھے تھے. ہاں یہ غامدی صاحب جو بات کرتے ہیں یہ ایک جملہ بول کے وہ سمجھتے ہیں کہ سب کچھ پردہ ڈال دیں گے. تو پھر میں غامدی صاحب سے کہوں گا کہ افریقہ کے جتنے ملک خلفائے راشدین نے فتح کیے ہیں سب کے حکمرانوں کے اگینسٹ مجھے ایک ایک خط ذرا دکھائیں. ایک رومن امپائر کو خط لکھا تو رومن امپائر اگر تین براعظموں پہ پھیلی ہوئی ہے تو تینوں براعظموں کے اوپر حجت تمام ہوگی. لاجیکلی دنیا کی کسی کورٹ میں آپ یہ بات ثابت کر سکتے ہیں کہ ایک رومن امپائر کے صدر کو خط لکھنے سے پوری رومن امپائر جو براعظموں پہ پھیلی ہوئی ہے ان کے ایک ایک شہری تک حجت تمام ہو گئی ہے؟ اس طرح تو نہیں ہوتی. آج کے دور میں کرنا مشکل ہے جبکہ یوٹیوب کا دور ہے. اس زمانے میں تو صرف قریبی لوگوں کو ہی بات پتا تھی نا. یہ تو نہیں تھا کہ ہر فرد تک ایک خبر تو ضرور پہنچی ہوئی ہوگی. لیکن آج تک مسلمان اس معاشرے میں بھی اتنے ایڈوانس دور کے اندر بھی ایک غیر مسلم کو اسلام کی صحیح پکچر نہیں پیش کر پا رہے. اس زمانے میں جب میڈیا بھی نہیں تھا کیسے کریں گے. صدیوں تک آپ کو پتا ہے رومنز نے مسلمانوں کے خلاف پروپیگنڈا صلیبی جنگوں میں یہی کیا کہ یہ کالے پتھر کو پوجتے ہیں جو کعبہ ہے. یار صدیوں تک مسلمان عیسائیوں کی پبلک کو یہ بات نہیں پہنچا سکے کہ ہم کعبے کو نہیں پوجتے. تو خلفائے راشدین نے کیا پوری رومن امپائر کی ایک ایک بندے تک بات پہنچا دی ہوگی؟ اللوجیکل ہے کہنا جی ان علاقوں تک وہ جنرل آیات ہیں اہل کتاب ہوں یا مشرک ہوں. تو اہل کتاب اور مشرک کے علاوہ اگر دنیا میں کوئی مخلوق ایگزسٹ کرتی ہے تو ٹھیک ہے وہاں آپ جزیہ نہ لیں. تو وہ تو جنرل ہے. یہ کہنا کہ جی خطوط لکھے تھے وہاں تک یہ حضرت عمر کے دور میں حضرت عثمان کے. اچھا مجھے بتائیں رشیا کی طرف کون سا خط گیا تھا؟ آذربائیجان. کوئی نہیں آذربائیجان حضرت عثمان کے دور میں فتح ہوا ہے. خلفائے راشدین اس کا یہی مطلب سمجھتے تھے کہ دنیا میں اسلام غلبے کے لیے آیا, اللہ کی دین نافذ کرنے کے لیے, اللہ کا نظام نافذ کرنے کے لیے. واللہ اگر خلفائے راشدین کا رول ماڈل ہمارے سامنے نہ ہو ہم غامدی صاحب کی تعبیرات کو بھی مان لیں اور کہہ دیں کہ ہاں یہ باتیں ذرا میٹھی میٹھی اچھی لگتی ہیں. لیکن غامدی صاحب یہ نہیں. اب میں یہاں پوچھتا ہوں کہ غامدی صاحب نے جو کنسیپٹ دیا ہے ریاست والا یہ امت میں عملی تواتر اجماع سے کہاں ٹرانسفر ہوتا ہے؟ آج بھی آپ دنیا کسی مسلمان کو پکڑ کے پوچھ لیں جو مودودی صاحب کو نہ بھی جانتا ہو اور سے یہ پوچھیں کہ مسلمانوں نے کیا کیا تھا شروع میں, وہ آپ کو بتائے گا تھوڑا بہت جس کو دین کا علم ہوگا. اور سے پوچھیں کہ آج اگر مسلمان کٹھے ہو جائیں تو ان کو کیا کرنا چاہیے, وہ کہیں گے جی پہلے امریکہ کو اٹھانا چاہیے, پھر فلانے ملک کو اٹھانا چاہیے, دین اللہ کا غالب ہونا چاہیے, اللہ کی دھرتی اللہ کا نظام ہے. یہ وہ چیز ہے جو عملی تواتر سے خلفائے راشدین کے ایٹیچیوڈ کی وجہ سے ٹرانسفر ہوا ہے, بخاری مسلم کی وجہ سے نہیں ہے. آپ کے نزدیک ہے؟ میرے نزدیک میں یہی تعبیر ہے جو خلفائے راشدین نے سمجھی ہے اور پوری امت نے سمجھی ہے کہ اگر آپ ایک بٹا دو جو آخری تعبیر کہی گئی تھی آپ کو طاقت حاصل ہو گئی ہے تو آپ مارچ کریں اور دوسرے ممالک کو بھی اپنی حدود میں لے آئیں. ہاں لیکن اس کے لیے شرط یہ ہوگی کہ پہلے مجھے اپنے ملک کے اندر اس انصاف کے نظام کو قائم کرنا ہوگا. صحیح. بنو عباس اور بنو امیہ کو یہ حق حاصل نہیں تھا کہ وہ باہر اس طریقے سے مارچ کرتے, ادھر بھی وہ لوٹ بازاری انہوں نے شروع کی ہوئی تھی اپنے ملکوں کے اندر, آگے جا کے وہ صرف پیسے کی کلیکشن کے لیے معاملات شروع کر دیے. عمر عبدالعزیز کے دور میں دیکھیں نا کئی ایک ایشوز سامنے آئے ہیں کہ جب لوگ تیزی سے مسلمان ہو رہے تھے تو کئی گورنروں نے خط لکھے کہ حضرت اتنے لوگ مسلمان ہو رہے ہیں ساڈا جزیہ توڑ جائے گا. تو حضرت عمر نے ان کو خط لکھا اللہ دے بندے ہو نبی علیہ السلام کو اللہ نے ٹیکس کلیکٹر بنا کے تو نہیں بھیجا, تمہیں تو خوش ہونا چاہیے لوگ کلمہ پڑھ رہے ہیں. ان کو یہ فکر لگی کہ یہ کلمہ پڑھ رہے ہیں تو جزیہ نہیں ملے گا, لعنت پہ کھڑتے ہو اللہ دے بندے ہو. ٹھیک ہے تو یہ جذبہ پیدا ہو جاتا ہے الٹیمیٹلی. لیکن یہ اسی طریقے سے ہے ہر اچھائی کے ساتھ کچھ ہر پھول کے ساتھ کانٹے بھی لگے ہوئے ہوتے ہیں. تو لیڈر کا خلیفہ کا یہی کام ہوتا ہے کہ کانٹوں کو الگ کرنا ہے اور پھولوں سے متعارف. تو حضرت عمر بن عبد العزیز کو اللہ تعالیٰ نے پھر ان کے ذریعے کام کروایا. اس کے ساتھ ایک یہ ضمنی سوال بھی آتا ہے علی بھائی کہ اگر طالبان اپنے آپ کو ٹھیک سمجھتے تھے, انہوں نے اپنے آپ کو قوم بھی ڈکلیئر کیا اور مذہب کا وہاں پر پرچار بھی کیا اور لاگو بھی کیا, وہ پاکستان پر حملہ کر دیتے اور کہتے کہ جی کہ ہم اسلامی ریاست کے پھیلاؤ کے لیے پاکستان کو بھی اپنے انڈر لینا چاہتے ہیں, تو آپ اس عمل کو کیا کہتے ہیں؟ کیونکہ آپ نے ابھی فرمایا ہے کہ اسلامی ریاست کا پھیلاؤ جو ہے وہ جائز ہے,
تو اس صورت میں آپ کی کیا؟ میں نے اسلامی ریاست کا پھیلاؤ مسلمانوں کے خلاف اٹھانے کو جائز نہیں قرار دیا. میں تو بار بار کہہ رہا ہوں کافروں کے کیس میں, اہل کتاب کے کیس میں, مشرکین کے کیس میں صحیح. یہ قطر ان کی اجازت نہیں تھی. اور اس کی پریکٹیکل مثال بھی آپ کو میں بتا دوں, دوسری صدی ہجری کے اندر آپ کو پتہ ہے نا عباسیوں نے الٹا تھا ان کو, امویوں کو, جی 127 ہجری کے راؤنڈ اباؤٹ. اس کے بعد 700 سال تک عباسیوں کی حکومت رہی ہے نا, تو اسپین میں کس کی حکومت تھی؟ مسلمان. نہیں نہیں, خاندان کون سا تھا؟ بنو امیہ. بنو امیہ, کیونکہ یہ جو خلیفہ تھا نا یہ جان بچا کے ادھر چلا گیا تھا. جی 700 سال تک دونوں کو ایگزسٹ کیے ہیں, عباسی اور بنو امیہ. عباسیوں کے لیے اسپین کو ہڑپ کرنا کوئی مسئلہ نہیں تھا. جو اتنی دنیا میں جس کی حکومت ہے اس کے لیے ایک اسپین چھوٹا سا کچھ بھی نہیں تھا ہڑپ کرنا. کو ایگزسٹ انہوں نے کیا کہ ٹھیک ہے بنو امیہ وہاں پہ حکومت کر رہے ہیں, کرتے رہے. 700-800 سال تل پیلل میں دو مسلمانوں کے حکمران رہے ہیں. لیکن یہ لادہ بات ہے کہ وہ جو اسپین کا حاکم تھا وہ اپنے آپ کو ملک یا امیر المومنین نہیں, عام بادشاہی کہلواتا تھا. امیر المومنین یا امیر المسلمین بنو باس کے خلفاء کہلایا کرتے تھے. لیکن پیلل میں دونوں نے ایگزسٹ کیا, جس سے یہ بات پتہ چلی کہ اگر دو مسلمان ریاستیں آپس میں سیاسی اختلاف رکھتے ہوں, اور عقیدے کا بھی اختلاف آ گیا تھا کیونکہ ناسبیت بہت زیادہ غالب تھی. بنو عباس میں کم از کم وہ ناسبی نہیں تھے, شیعان علی سے ضرور ان کے جھگڑے تھے, ان کو خطرہ رہتا تھا شیعان علی حکومت پہ نہ آ جائیں, لیکن یہ ضرور تھا کہ وہ یعنی سیدنا علی کے لیے رسپیکٹ رکھتے تھے کیونکہ بنو عباس سے تھے. تو مذہبی اختلافات بھی کسی لیول پہ آ چکے تھے, اس کے باوجود کو ایگزسٹ کیا. لہذا طالبان کی اگر حکومت افغانستان میں قائم ہوتی تو میرے نزدیک یہ جائز نہیں تھا کہ وہ پاکستان کو کہتے کہ آپ ہماری بیعت کرو ورنہ آپ کی گردن کاٹ دی جائے گی. یہ اس صورت میں جب خلافت اسٹیبلش ہوئی ہو اور کافروں سے حکومت حاصل کی ہوئی ہے اور اس میں کوئی آ کے مسلمان پنگا کرنا شروع کر دے, یعنی پاکستان گھس جاتا اگر افغانستان کے کسی صوبے کے اندر, ان کو کہتا یہ ہم لیں گے, پھر افغانستان کے اس حاکم کو حق تھا کہ وہ ان کے ساتھ لڑائی کرتا. یا افغانی رشیا چلے جاتے. نہیں رشیا تو پھر مسلمان ملک میں نہ جائے نا. نہیں کافر میں, رشیا کافر ملک ہے نا, تو اگر طالبان رشیا چلے جاتے ہاں تو جا سکتے تھے, جانا چاہیے تھا. سر رشیا کو اگر حق ہے حاصل ہے کہ ادھر آ کے بیٹھ رہا ہے کافر ہو کے ریاست, ہاں تو مسلمانوں کو کیوں نہیں حق حاصل کہ وہاں جا کے بیٹھے؟ ٹھیک ہو, رشیا نے اتنی جو امپائر پھیلائی ہے وہ اسی بنیاد کے اوپر پھیلائی ہے نا. لیکن میں یہ بتا رہا ہوں کہ یہ جو ملکوں والا سسٹم اب رائج ہے نا یہ بھی درست ہے. یہ جو لوگ کہہ رہے ہیں نا کہ پوری دنیا میں ایک ہی ملک مسلمانوں کا ہونا چاہیے, ہم اس کے ساتھ ایگری نہیں کرتے. ہم یہ کہتے ہیں کہ آئیڈیل ہے کہ ایسا ہو, لیکن جب سے ملکوں کی باؤنڈریز بنی ہیں ویزے, گاندھی صاحب تو ویزوں کو بھی نہیں مانتے. اچھا اس معاملے میں گاندھی صاحب ان کے ساتھ ہیں کہ ویزے کی پابندی نہیں ہونی چاہیے, دوسری طرف حکومتوں کو مانتے ہیں. ٹھیک ہے, ہم تو کہتے ہیں کہ یہ ساری کی ساری ریاستیں انڈیپینڈنٹ بھی کو ایگزسٹ کر سکتی ہیں. اگر ایران شیعہ اسٹیٹ ہے تو طالبان کا کوئی کام نہیں ہے کہ تمہیں بھی سنی ہونا چاہیے. تو اس کی اینڈ رزلٹ کیا نکلے گا؟ انارکی ود ان مسلمس. ود ان مسلمس تھم رول یہ ہے کہ آپ علمی طریقے سے معاملات کو لے کے چلیں گے, ادر دین مسلمس آپ ان کے اوپر وہ حجت تمام کریں گے. صحیح. اور وہ نبی الاسلام کا وہ الائے کلمت اللہ جسے کہا جاتا ہے وہ آپ لے کے چلیں گے. یہ میں اس لیے کہہ رہا ہوں کہ میں کوئی ایسا عقیدہ نہیں اڈاپٹ کر سکتا جو امت میں شروع سے نہ چل رہا ہو. امت اسی طریقے سے مانتی ہے یہ ان چیزوں کو. خطبات ڈیلس کا جو تیسرا پوائنٹ ہے علی بھائی, اس میں یہی چیز جہاں پہ آپ نے گفتگو ختم کی ہے یہیں سے شروع ہوتا ہے کہ اسلام میں قومیت کی بنیاد اسلام نہیں ہے. مطلب کہ مذہب جو ہے وہ آپ کو ایک قوم کہنے کا حق نہیں دیتا. میں آپ کو اس کی وہ انہوں نے آیت پیش کی ہے انم المومنون اخوا, کہ مسلمان آپس میں بھائی بھائی ہیں. وہ کسی بھی ملک کے شہری ہوں وہ آپس میں ایک دوسرے کی خبر تو رکھ سکتے ہیں کہ کوئی مصیبت میں ہے, کوئی پرابلم میں ہے, کوئی ایشوز ہیں, لیکن وہ ایک قوم جو ہے قومیت کا نہیں ہے بلکہ اخوت کا رشتہ ہے. ٹھیک ہے, میں اگری کرتا ہوں اس بات کے ساتھ. تو آپ مسلمانوں کی جو قومیت ہے یا جس کو ہم تمام علماء جو ہمارے جمہور علماء ہیں وہ مسلمانوں کو ایک قوم کہتے ہیں, آپ غامدی صاحب کے ساتھ کھڑے ہیں اس میں اس موقف پہ کہ اس کو قوم کا نام نہیں دیا جائے گا بلکہ یہ الگ الگ اپنے اپنے قوم کا نام. تو ان لاجیکل ہے, کیسے ہو سکتا ہے جب نبی علیہ السلام فرما رہے ہیں کہ جو مسند احمد میں آخری آپ کا خطبہ ہے
کہ حضرت آدم کو اللہ تعالیٰ نے مٹی سے پیدا کیا تھا، تم سب آدم کی اولاد ہو، کسی گورے کو کالے پر، کسی کالے کو گورے پر، کسی عجبی کو عربی پر، کسی عربی کو عجمی پہ کوئی فوقیت حاصل نہیں مگر تقوی کی بنیاد پہ. جب نبی علیہ السلام عربی، عجبی، عربی اور عجمی الگ الگ قوموں کے طور پہ ذکر کر رہے ہیں اور اس میں بنیاد تقوی کو بتا رہے ہیں، تو قوموں کو، الگ قوموں کو تو نبی علیہ السلام خود ایکسیپٹ کر رہے ہیں، ورنہ تو سارے عربی ہو جاتے جی، سارے عجمی ہو جاتے. اسلام کا اخوت کا رشتہ رہے گا، بالکل ٹھیک ہے، باقی قومیں تو ظاہر الگ رہیں گی اور اس میں کلچر بھی ان کے الگ ہوں گے. میں تو اس کا قائل ہوں. مجھے اکثر لوگ کہتے ہیں جی آپ شادی کی رسومات پہ لیکچر دیں. میں کہتا ہوں کیوں؟ شادی کی رسم میں صرف نکاح کا جو طریقہ ہے کہ حق مہر ہو، گواہوں کی موجودگی میں ہو، ایجاب و قبول ہو، بس یہ اسلام کا ہے. باقی رشیا والا اپنے طریقے سے شادی منائے، لیکن وہ والی چیزیں اپنی جگہ ہے کہ مرد و عورت کا اختلاط نہ ہو، کوئی بےحودگی نہ ہو، اپنی جگہ ہے. رسومات جو بھی کرنی ہے آپ نے، اس میں صرف یہ دیکھا جائے گا کہ اسلام کے خلاف نہ ہو. اسلام نے بتائی ہے یا نہیں بتائی ہے اس کے ساتھ کوئی تعلق نہیں ہے. صحیح. یہی مولوی ہیں، اسلامی تو لے کے آ جاتے ہیں. اسلامی کس ضعیف حدیث میں آئی ہے؟ صحیح حدیث تو ہوئے گی نہیں نا، کو ضعیف. اور یہ جو مولوی نکاح پڑھانے کے پیسے لے لیتے ہیں اور کبھی کہہ رہے ہوتے ہیں یار یہ سہرا بندی کرنا ثابت نہیں ہے. سہرا بندی کیسے ثابت ہوگی؟ اچھا سہرا بندی پہ کہتے ہیں جو گاڑی کے اندر دلہن کو بٹھا کے لاتے ہیں، یہ تو کوئی نہیں کہتا ثابت نہیں ہے. وہ بھی پھر یہ کہ وہ گدھا لے کے جائے یا کوئی گھوڑا لے کے جائے یا اونٹ لے کے، یہ نان سینس باتیں ہیں نا. تو یہ بات ٹھیک ہے کہ قومیتیں الگ الگ رہیں گی، اسلام کا رشتہ رہے گا، اخوت کا رشتہ. ہاں یہ جو دو قومی نظریہ بھی جو آیا ہے نا یہاں پہ، اس وقت دو قومی نظریہ اس لیے لانا پڑا کہ مسلمان اور ہندوؤں کو دو الگ قوموں کے طور پہ اس لیے پریزنٹ کرنا پڑا کہ ہم نے ایک ملک علیحدہ لینا تھا. اس کا یہ مطلب نہیں تھا کہ جو انڈیا پاکستان کی جو ایز اے قوم شناخت ہے اور جو ٹرکی کے مسلمانوں کی ایز اے قوم شناخت ہے وہ ایک ہے. یہ تو ہو ہی نہیں سکتا. ان کے لباس ایک نہیں ہوں گے، رسومات ایک نہیں ہوں گے، زبان ایک جیسی نہیں ہوگی، آپس میں شادی. اچھا یہ مجھے بتائیں، ایک مسلمان عورت کی دوسری مسلمان مرد سے شادی تو ہو سکتی ہے نا اگر وہ اس کی محرم نہیں ہے تو. لیکن کبھی ایسا ہوتا ہے کہ آدھے پاکستانی آدھی ٹرکس کے ساتھ شادی کر لیں جا کے، کیوں؟ وہ اس کا کف بھی نہیں بنے گا. سنے اپنے ماجہ میں حدیث ہے، اپنے کف میں شادی کرو. ایون یہاں پہ ایک پنجابی جو ہے وہ پٹھان کے ساتھ شادی نہیں کر سکتا، آتے نہیں ملتی جلتی ہوتی، بعض کا زبان نہیں ملتی جلتی ہوتی. تو آپ پاکستانی قوم کہہ رہے ہیں، میں تو کہہ رہا ہوں پنجابی بھی ایک قوم ہے. میں تو گاندھی صاحب سے ایک اسٹیپ آگے ہوں کہ صرف پاکستانی نہیں پنجابی بھی ایک قوم ہے، پٹھان بھی ایک قوم ہے، پشتون اسی طریقے سے، سندھی بھی ایک قوم ہے، بلوچی بھی ایک قوم ہے، ان کی ایک اپنی عادتیں ہیں، رسومات ہیں. ٹھیک ہے، یہاں اس تک گاندھی صاحب نہ میرے ساتھ ایگری کریں کہ وہ کہیں نہیں پورے ملک کو لے کے چلنا ہے. تو کل کو یہ ملک اگر انڈیا کے 28 صوبے ہوتے تو پھر آپ کیا کرتے؟ ابھی بھی تو یہ اس طریقے سے اکٹھے نہیں ہو پا رہے. تو یہ قومیں تو علیحدہ علیحدہ، کئی قوم اور قبائل قرآن میں بھی تو آیا ہے، ہم نے قبیلوں میں اور قوموں میں تمہیں ڈیوائڈ کیا ہے تاکہ تمہاری پہچان ہو. پھر یہ سورہ الحجرات میں آیا اور اسی میں ساتھ آیا ان اکرمکم عند اللہ یتقاکم، اور پھر سورہ روم کے اندر آیا کہ ہم نے مختلف زبانیں ہیں، تمہاری زبانیں بھی ڈفرینٹ ہیں. تو میرے خیال اس کے اوپر کوئی جھگڑا کرنے کی ضرورت نہیں ہے. لیکن یہ بات یاد رکھیے گا، جھگڑا وہاں پہ کھڑا ہوتا ہے جب یہ نیریٹو دیا جاتا ہے نا پرویز مشرف جیسے سیکولرز کی طرف سے کہ ہم پہلے پاکستانی ہیں بعد میں مسلمان ہیں، تو ہمیں پھر اس جملے میں ان لوگوں کی بدنیتی نظر آتی ہے. بدنیتی اس لیے نظر آتی ہے کہ یہ ہمیں یہ کہنا چاہ رہے ہوتے ہیں کہ پاکستان کے وسیع تر مفاد میں ہم اسلام کا بھی جنازہ نکالیں تو ہمیں کسی نے اوہی نہیں کرنا. اور وہ یہ کر بھی رہے ہوتے ہیں. غامدی صاحب جب کہتے ہیں نا ہم پہلے پاکستانی ہیں بعد میں مسلمان، ہندو یا سکھ یا عیسائی ہیں، تو غامدی صاحب کیا ہم اس بات کو مان لیں گے؟ اس لیے کہ غامدی صاحب اس کے بعد رزلٹ یہ نہیں نکالیں گے کہ جہاں پہ قرآن و سنت کا کنفلکٹ آ گیا پاکستان کے مفاد کے ساتھ تو غامدی صاحب کہیں گے جی قرآن و سنت کو ہی آپ دعو پہ لگا دو. لیکن مشرف یہی جملہ بولے گا نا اس کو نہیں مانیں گے. اس کو آپ ایک مثال سے سمجھیں، میں نے ایک لیکچر میں کہہ دیا، ایک میرا یوٹیوب پہ کلپ ہے اللہ ہمیں نظر کیوں نہیں آتا، اس میں میں نے جملہ بولا کہ مجھے تو ہر چیز میں اللہ نظر آتا ہے. میں پھولوں کو دیکھتا ہوں مجھے اللہ نظر آتا ہے. اچھا اور میں جب کھانا کھاتا ہوں، تربوز کاٹتا ہوں تو اس کی میں شیپ کو دیکھتا ہوں، اس کے ٹیسٹ کو دیکھتا ہوں، اس کی باہر کی کھال کو دیکھتا ہوں تو مجھے تو اللہ نظر آتا ہے. تو وہ جب میں بات کر رہا تو مجھے علی نقوی صاحب کہتے ہیں کہ اوہ یہ تو وحدت الوجود کا عقیدہ ہو جائے گا. میں نے کہا نا، یہ بات جب اشفاق صاحب کر رہے ہو نا تو وحدت الوجود ہوگا،
جب انجینئر محمد علی مرزا جب یہ بات کر رہا ہوگا تو لوگوں کو پتا ہوگا اس کے تو وحدت الوجود کے خلاف لیکچر ہے. یہ اصطلاح مانا لے رہا ہے کہ خدا کی قدرتیں نظر آ رہی ہیں مجھے. ٹھیک ہے, پھر میں نے اس میں کہا قرآن میں ہے اللہ نور السماوات والارض, تو آپ اسے وحدت الوجود ثابت کریں گے تو اس کی تشریح کیا کی جائے گی؟ اللہ نور السماوات والارض, اللہ زمین و آسمان کا نور ہے, تو ہم کہتے ہیں زمین و آسمان اللہ کی وجہ سے قائم ہے. یہ نہیں ہے کہ اللہ تعالیٰ جو ہے وہ حلول کیے ہوئے ہیں جو روشن ہاں اس کی وجہ سے. تو غامدی صاحب یہ اگر بولے نا کہ ہم پہلے پاکستانی ہیں بعد میں مسلمان ہیں, ہم مان لیں گے. لیکن یہ کوئی سیکولر بولے گا نا کہ ہم پہلے پاکستانی ہیں بعد مسلمان ہیں, وہ بدنیت ہوگا, وہ اسلام کو تختہ مشق بنانا چاہ رہا ہوگا. ایک ہی جملہ جب دو مختلف لوگ بولتے ہیں نا, وہ ڈپینڈ کر رہا ہوتا ہے کہ وہ بولنے والا کون ہے. صحیح.